اے دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ اے دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ اے دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ کتنی محبتوں سے پہلا سبق پڑھایا، میں کچھ نہ جان